ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے خیبر میں خبر دیندا ہوں تو خیبر شہر جی معزز شخصیت سروری جماعت اڳواڻ محمد آچر ملا جے وڈے پٹ غلام فريد سروری جی وفات تے آئل مقدوم عمر حیدر جو محمد آچر ملا سان تعزیت کی مغفرت لائے پن دعا گھری وئی ان موقع تے وڈے رو حاجی رسول بخش خیبر سید محمد رحیم شاہ وڈے رو میر چند سید جمن شاہ وڈے رو حیات بمبرو سیاسی سماجی دھرن خیبر پریس کلب جے صحافین تعزیت کی مرحوم جی مغفرت لائے دعا پن گھری وئی ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔